بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حب الوطن من الإيمان. 15 اگست کی مناسبت سے میں تمام ہندوستانیوں جو کہ ملک کے باہر رہتے ہیں، بالخصوص جو وطن کے اندر موجود ہیں، ان تمام حضرات کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. یوم آزادی آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو. یوم آزادی کے تصور سے وطن کے لیے ایک نیا جذبہ، ایک خاص امنگ پیدا ہوتی ہے، اور وہ اس وجہ سے کہ ہر انسان کا اپنے وطن سے ایک والہانہ جو ہے تعلق ہوتا ہے، لگاؤ ہوتا ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ وطن کے لیے کچھ کرے، وطن کے لیے کچھ جذبہ رکھے. دیکھیے، پیغمبر نے بھی وطن کے لیے ایک خاص جو ہے تعبیر ارشاد فرمائیے کہ حب الوطن من الایمان، کہ وطن سے دوستی، اپنے ملک سے محبت کرنا ایمان کی علامت ہے، ایمان کا جز ہے. ایمان کی علامت بتا کے ہمارے جذبات کو وطن کے تئیں معنوی اور ایمانی بنا دیا ہے، جس کی وجہ سے ہر ایک مسلمان کا، ہر ایک انسان کا جو اس ملک کا حصہ ہے اور اس ملک کے فرد کہلاتا ہے، اس ملک کا باشندہ ہے، اس کی یہ اخلاقی، انسانی اور شرعی اور ایک اجتماعی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اپنے وطن کے تئیں ایک خاص جذبہ رکھے. اور یہ کہہ دینا کہ وطن سے محبت ایمان کی علامت ہے، یہ اس بات کا پیغام ہے کہ ہماری ذمہ داریاں وطن کے تئیں اور بڑھ جاتی ہیں. وطن کہتے ہی اسے ہیں جہاں انسان رہتا ہے، جہاں سے انسان اپنے احساسات اور جذبات اور اپنی زندگی کی تمام مسائل کو وابستہ دیکھتا ہے، جہاں اپنے مشکلات کا حل تلاش کرتا ہے اور اپنی سکون کی زندگی فراہم کرتا ہے، اور وہاں کا حصہ کہلاتا ہے کلچر کے اعتبار سے، دیگر امور کے اعتبار سے، ایسی جگہوں کو وطن کہا جاتا ہے. وطن یعنی ملک، یعنی ہمارا ملک ہندوستان ایک ایسا ملک ہے کہ جس کے تئیں ہمارے جو جذبات وابستہ تو تھے ہی، ہماری عقیدتیں وابستہ تو تھیں، ہمارے احساسات اس ملک سے بہت زیادہ جو ہے گہرے تھے. وہیں پیغمبر کا یہ جملہ کہ نشانی ایمان ہے، علامت ایمان ہے، یہ ہمارے جذبے کو مزید تقویت بخشتا ہے. اور یہ اس وجہ سے بھی ہے کہ انسان جب وطن سے وابستہ ہوتا ہے تو اس کی حفاظت کی فکر کرتا ہے. ظاہر ہے کہ جہاں آپ رہتے ہیں وہاں پر آپ کی ذمہ داریاں بڑھ جاتی ہیں. دیکھیے، یہیں پر میں دو جملے کو واضح کرنا چاہتا ہوں، ایک ہے حب الوطنی اور ایک ہے وطن پرستی، یعنی ایک وطن سے محبت کرنا اور ایک ہے وطن سے، وطن کی پرستش کرنا. اسلامی تعبیرات میں، الہی جو ہے دینی تعلیمات میں، ہمیں وطن پرستی کا تو حکم نہیں دیا گیا ہے، وطن دوستی کا حکم دیا گیا ہے. چونکہ وطن پرستی معنی نہیں رکھتا ہے، پرستش کا مطلب ہوتا ہے کہ اس سے وابستہ ہو جانا، کہ اس سے جدا ہونا ہی نہیں ہے. جبکہ ایک وطن ایک ایسی جگہ ہوتی ہے کہ جہاں انسان کو ایک دن گزرنا ہوتا ہے، جدا ہونا ہوتا ہے. لہذا حب الوطنی ہمارا جو پیغام ہے اور ہمارے لیے دستور العمل ہے، دستور زندگی، وطن سے محبت کرنا ہے. محبت کے بھی اصول ہوتے ہیں، جس چیز سے آپ محبت کرتے ہیں اس کے جو قانون ہیں، اس کے جو شرائط ہیں، اس کے جو مسائل ہیں، اس کے بارے میں ہماری ذمہ داریاں ہوتی ہیں کہ اس کے پابند ہوں. اور یہاں پر جو ایمان کی بات کہی گئی ہے تو ایمان کے بھی اصول ہیں، ایمان کے بھی قاعدے ہیں، ایمان کے بھی ضوابط ہیں. اس کے تئیں ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم ایمان سے متعلق جو قوانین و ضوابط ہیں اس کے بھی پابند ہوں. تو ایک وطن کی دوستی کی پابندی، حب الوطنی کی قانون کی پابندی، اور ایک ایمان کے ضوابط کی پابندی، دونوں پابندیوں کو جب ہم مینج کرتے ہیں، دونوں میں تلفیق کرتے ہیں، دونوں کو جو ایک دوسرے سے وابستہ کرتے ہیں، ملاتے ہیں، ملا کے جو نتیجہ نکلتا ہے اس میں وطن سے محبت بھی ہوتی ہے اور ایمان کا جذبہ بھی پیدا ہوتا ہے. یعنی یہ محبت ہماری ایک عبادت ہے، محبت ہماری ایک جو ہے ایسی وابستگی ہے کہ جس کی جانب ہمارا حق بنتا ہے، اللہ کی جانب سے بھی، رسول کی جانب سے بھی، اور دین کے بزرگان دین کی جانب سے بھی، ہم اپنے وطن سے والہانہ محبت کریں اور اس کے شرائط کو وفا کریں. نہج البلاغہ کے 29ویں خطبے میں مولا کائنات ایک جنگ سے واپسی کے بعد اپنے اصحاب سے گفتگو کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ ایو دار بعد دارکم تمنعون، کہ یہ بتاؤ اس وطن کے بعد اگر یہ وطن نہ رہا، یہ وطن ہی ختم ہو گیا، تمہارے جذبے کمزور پڑ گئے، تم سست پڑ گئے، وطن کے دفاع، وطن کے بچاؤ کا جذبہ تمہارا کمزور پڑ گیا، تو اس کے بعد تم کس وطن کو، کس ملک کی حفاظت کرو گے، کس ملک کا دفاع کرو گے، کس ملک کا ڈیفنس کرو گے؟ ضروری ہے کہ پھر سست اور کمزور نہ پڑو، اپنے ملک کی حفاظت کے لیے چاہے جان کی بازی لگ جائے آگے آؤ. دوسرا جملہ امام فرماتے ہیں اسی سلسلے میں کہ اس کے بعد کہتے ہیں کہ میرے بعد وما ائی امام بعد بعدی تقاتلون،
और मेरे बाद, तो फिर किस रहनुमा के साथ, उसकी क़ियादत में, उसकी सरबराही में, उसके कमांडर होने के साथ साथ तुम आओगे और जाने के आने के बाद जो है मैदान में बाजी जीतोगे? किससे, किसकी हमराही में, किसकी सरपरस्ती में तुम जंग करोगे अगर तुम मेरे साथ साथ ना दोगे? इससे पता चलता है कि वतन की हिफाजत अल्लाह रसूल और अइमा अलैहिस्सलाम की निगाह में बहुत कीमती है, और उसके लिए अहले बैत ने हमें तरगीब दिलाई है, तशफीक दिलाई है, और यही जज्बा है कि वतन की मोहब्बत और वतन की हिफाजत अगर मुकद्दस न होती तो वतन के नाम पर जान देने वाला शहीद न कहलाता। आज हमारे मुल्क की हिफाजत में जो जवान, जो इंसान मरता है, दुनिया के किसी भी खित्ते में मरे मगर मुल्क के लिए मरे, मुल्क की हिफाजत मरे, तो जहाँ शहादत की बहुत सी किस्में हैं, बहुत से मरातिब हैं, बहुत से मराहिल हैं, उनमें से एक मरला है शहादत, यानी वतन की हिफाजत, वतन से मोहब्बत। तो जो वतन की हिफाजत में, वतन की मोहब्बत के साथ अपनी ज़िंदगी को जो है वतन पे कुर्बान कर दे, वो ज़िंदगी ज़ाय नहीं होती है बल्कि शहादत की शक्ल इख्तियार कर लेती है। यहीं पता चलता है कि वो वतन कि जो अलामत ईमान था, जिसके नाम पर, जिसकी हिफाजत में मर जाना शहादत कहलाए, वो कितनी बड़ी इबादत है जिसका हमें पैगाम दिया गया है। तो मैं अपने वतन वालों से यही कहूँगा कि 15 अगस्त सिर्फ यौम आज़ादी नहीं है बल्कि वतन से मोहब्बत करने का, एक तजदीद अहद करने का बेहतरीन मौका है। आइए आज 15 अगस्त के मौके पर हम फिर अपने से और अपने ज़मीर से तजदीद अहद करें, अपने वतन से वफादारी की, हुब्बुलवतनी की और वतन की हिफाजत के लिए जान देने के जज्बे की। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि फिर हमारे वतन को किसी की बुरी निगाह नहीं लगेगी और हमारा वतन हमेशा की तरह गुलिस्तान रहेगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।